Surah An-Nasr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ke naam se jo bada meherban nihayat rehm wala hai. Idha jaa nasrullahi wal fath. Jab Allah ki madad aa jaye aur fatah naseeb ho jaye. وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا. اور اے نبی آپ دیکھ لیں گے کہ لوگ گروہ در گروہ اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں. فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. تو اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح بیان کریں اور اس سے مغفرت کی دعا مانگیں، بے شک وہ بڑا توبہ قبول کرنے والا ہے.